بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ناظرین، پروگرام ہمارا دین کے ایپیسوڈ میں آج ہمارے ساتھ جو شخصیت موجود ہے وہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. میں انہیں اس دین اسلام کے مجاہد کے طور پہ پکاروں گا، ریزن بینگ کہ انہوں نے ہمیشہ اس ملک میں اپنے دین کے لیے جو آواز بلند کی ہے، ہر فورم کے اوپر، ہر چینل کے اوپر میں نے انہیں دیکھا ہے کہ جس طرح انہوں نے پریزنٹیشن کی ہے اپنے دین اسلام کی، جس پوزیٹیو انداز سے اور بولڈلی، وہ اس کے لیے قابل ستائش ہیں اور ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج یہ ہمارے اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. میری مراد بدیع الدین سہروردی صاحب سے ہے، جنہوں نے اسلامی سپریم کونسل قائم کی جس کے وہ چیئرمین اور بانی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے 17 سینٹرز کینیڈا میں دین اسلام کے فروغ کے لیے قائم کیے، جہاں سے دینی تعلیم دی جا رہی ہے اور جنہیں ہم پکارتے ہیں نام سے ریاض الجنہ. تو 17 سینٹرز ریاض الجنہ کے نام سے انہوں نے کینیڈا میں قائم کیے. ہماری نئی نسل جس طرح اس سے مستفیض ہو رہی ہے وہ کہنے کی بات نہیں ہے. ہم سب جانتے ہیں، ہم سب پنج وقتہ نمازوں میں اور دین اسلام کی تعلیم میں اور تمام چیزوں میں جس طرح یہ اسلام کی خدمت کر رہے ہیں، اسی لیے میں نے انہیں نام دیا اسلام کے مجاہد کا. تو بدیع الدین صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے اسٹوڈیو میں آج تشریف لانے کا، اور بڑی خوشی ہے کہ آپ تشریف لائیں. مجھے پتہ ہے کہ آپ ابھی سفر کر کے بھی آئیں، لیکن یہ کہ میں جانتا تھا اور مجھے معلوم تھا کہ آپ جب جہاں کہیں اپنے دین کے لیے آواز دی جائے اور تعلیم کا کہیں معاملہ ہو تو آپ ہمیشہ پیش ہوتے ہیں. تو یہ بتائیے کہ یہ تمام سینٹر جو ہیں آپ چلا رہے ہیں یہاں پہ ماشاءاللہ، تو کیسا فیل کر رہے ہیں آپ، کیسا محسوس کیا آپ نے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا شکریہ ندیم بھائی کہ آپ نے موقع دیا کہ آپ کے اس پروگرام میں شرکت کروں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو دین کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے. میں تو اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا، یہ رب کائنات کی مہربانی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہے، میرے پیر مرشد کی، میرے والدین کی دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے یہ تھوڑا سا کام لے لیا مختصر سا. تو الحمدللہ 2006 سے ہم نے یہ اسلامک سینٹرز قائم کرنا شروع کیے تھے. سب سے پہلا سینٹر جو بنا تھا المدینہ سینٹر کے نام سے کیلگری میں بنایا، پھر وہاں پر المکہ سینٹر کے نام سے دوسرا سینٹر الحمدللہ بنایا، اور پھر الحمدللہ کوبیک سے لے کر بی سی تک الحمدللہ ہمارے مساجد اور مراکز اب الحمدللہ بن چکے ہیں. تقریباً 17 اسلامک سینٹر اور مساجد بن چکی ہیں. میجورٹی مساجد کا نام تو ریاض الجنہ ہے، لیکن بہت ساری ایسی مساجد ہیں جو الحمدللہ جن کی بنیاد میں نے خود رکھی ہے، لیکن ان کے نام مختلف نام بھی ہیں. جیسے کیلگری میں جو مسجد ہے اس کا نام ہے جامع مسجد گنبد خضرا. اسی طرح سے جو ہماری مونٹریال میں مسجد ہے اس کا نام ہے جامع مسجد نور مدینہ. تو مختلف نام ہیں لیکن میجورٹی مساجد کی نام ریاض الجنہ کے نام سے ہی. اچھا، تو ریاض الجنہ، تو چونکہ میں خود نماز ریاض الجنہ میں پڑھتا ہوں تو اس لحاظ سے میں تو ریاض الجنہ کو زیادہ ہی. بہرحال جہاں ریاض الجنہ، جیسے مسساگا کی مسجد کا نام ریاض، سب سے پہلی مسجد جو جامع ریاض الجنہ کے نام سے بنی تھی وہ مسساگا میں ہی بنی. اس کے بعد الحمدللہ ہماری جو ایڈمنٹن کی مسجد ہے اس کا نام بھی جامع ریاض الجنہ ایڈمنٹن ہے. سسکاٹون کی مسجد کا نام بھی جامع ریاض الجنہ سسکاٹون ہے. اسی طرح سے ایڈری البرٹا میں جو مسجد ہے
اس کا نام بھی جامع ریاض الجنہ ایڈری ہے, تو اس طرح سے مساجد کا نام. جی, تو سرور صاحب بات یہ کہ جیسے کہ آپ یہاں موجود ہیں تو ہم چاہیں گے کہ اپنے علم میں کچھ تھوڑا اضافہ بھی کریں. تو جیسے کہ اسلامی مہینوں کی بات ہم کرتے ہیں تو اس حوالے سے میرا یہ سوال ہے کہ آپ کیسے اس کو ڈیفائن کریں گے, جیسے کہ جو یہ مہینہ اس وقت چل رہا ہے اس کو حضرت ابوبکر صدیق کے حوالے سے بڑی اہمیت حاصل ہے, تو اس کے بارے میں کچھ روشنی ڈالیں. جی بالکل, جماعت الثانی جو ہے وہ امیر المومنین سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے یہ مہینہ پہچانا جاتا ہے کہ آپ کا یوم وصال اسی مہینے میں ہوا. جی دیکھیے, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی امت کے وہ ممتاز ترین انسان ہیں, حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے وہ ممتاز ترین صحابی ہیں جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بے انتہا قریب تھے, اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کی مدح سرائے قرآن میں بیان فرمائی ہے. اور یہ یونانیمس انڈرسٹینڈنگ ہے, اس میں کوئی فرقہ واریت کی بات نہیں ہے, کہ سورہ توبہ کے اندر جو اللہ تبارک و تعالی نے جب نبی علیہ الصلاۃ والسلام غار ثور میں ہجرت کے وقت مکہ سے مدینہ جب جا رہے تھے تو غار ثور میں آپ کچھ دنوں کے لیے ٹھہرے تھے, تو غار ثور میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ ایک ہی صاحب تھے, وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ذکر قرآن کریم میں فرمایا, کیونکہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ اس سفر میں جا رہے تھے, جو بڑا سیکرٹ سفر تھا. Exactly. کیونکہ کافر رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو تلاش کر رہے تھے, وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو شہید کرنا چاہتے تھے معاذ اللہ. اور وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام دے ور چیزنگ ڈاؤن نبی علیہ الصلاۃ والسلام, اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے غار ثور میں کچھ قیام فرمایا تو یہ کافر نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس غار تک پہنچ گئے. اور چونکہ غار, جنہوں نے غار ثور دیکھا ہے وہ جو مکہ شریف گئے ہیں, کہ غار ثور اوپر سے اندر کی جانب ہے, نیچے جاتے ہیں, تو حضرت ابوبکر صدیق اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نیچے غار کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, تو جب حضرت ابوبکر صدیق نے اوپر نگاہ کی تو دیکھا وہ کافر بالکل غار کے منہ کے اوپر ان کے پیر نظر آئے, تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو گئے. یہ پریشانی ان کی اپنی ذات کے لیے نہیں تھی, اگر اپنی ذات کے لیے ہوتے تو وہ رسول پاک کے ساتھ جاتے ہی نہیں, یہ پریشانی تھی کہ رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو وہ شہید کرنا چاہتے ہیں, رسول پاک کو وہ تلاش کر رہے ہیں, تو حضور کے لیے حضرت ابوبکر صدیق پریشان تھے. تو جب انہوں نے یہ پیر دیکھے کافروں کے بالکل غار کے منہ کے اوپر, تو پریشان ہو کر رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, یہ تو کافر بالکل قریب پہنچ گئے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوراً وحی بھیجی غار کے اندر ہی رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام پہ, اللہ نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم, اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا. مطلب اٹس اے سچ اے ونڈرفل انڈورسمنٹ ہے اللہ کی طرف سے, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق کو کہا کہ یہ رسول پاک کے صاحب ہیں. صاحب کے معنی فرینڈ, ساتھی, کمپینین, جسے ہم انگریزی میں کہتے ہیں بڈیز, یعنی سو کلوز فرینڈ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے یہ ساتھی جو ہیں, آپ کے یہ دوست جو ہیں, آپ کے یہ صحابی ہیں, آپ کے جان نثار ہیں, یار غار ہیں, یہ آپ کے لیے پریشان ہو رہے ہیں کہ کافر کہیں کوئی نقصان نہ پہنچائیں, تو آپ ان سے کہہ دیجئے لا تحزن, مت ڈریں آپ, ان اللہ معنا, اللہ تعالیٰ ہم دونوں کے ساتھ ہیں. تو آپ جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ خود گواہی دے اور جس کی پریشانی کو اللہ تعالیٰ خود تسکین میں بدلے, اس انسان کے مرتبے کی عظمت کا کیا لگا سکتے ہیں ہم اندازہ. تو یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان اور عظمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا ساتھی خود کہا. تو یہی وجہ ہے کہ رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے جب دنیا سے پردہ فرمانے سے پہلے آپ نے صحابہ کرام کو فرمایا کہ اے میرے صحابہ, اس زندگی میں, اس دنیا کے اندر جس جس نے میرے ساتھ کوئی سلوک اچھا کیا تھا, جس نے مجھے کوئی فیور کیا تھا, میں نے ان سب کے فیورز کو لوٹا دیے, صرف ایک انسان ہے جس کے فیور کو میں نے نہیں لوٹایا, اور اس کا فیور اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت میں خود لوٹائیں گے, اور وہ انسان ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. سیدہ عائشہ صدیقہ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے پوچھا, یا رسول اللہ یہ بتائیے کہ دنیا میں کوئی ایسا انسان بھی ہے جس کی نیکیاں ستاروں کے برابر ہیں؟ آپ ستارے کوئی گن سکتا ہے؟ جی, ایون ان دس ماڈرن ایج ٹیکنالوجی اور سائنٹیفک ایج, نو بڈی کین سے کہ ہاؤ مینی اسٹارز آر دیئر. سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ ملینز اینڈ ملینز آف گیلیکسیز ہیں, اور ہر گیلیکسی میں ملینز اینڈ ملینز آف اسٹارز ہیں. تو اندازہ لگائیے
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں کہا کہ مجھے نہیں معلوم بھائی ستاروں کی تعداد تو مجھے نہیں معلوم اللہ ہی جانتا ہے. حضور نے فرمایا ہاں میں جانتا ہوں ستاروں کے برابر جو نیکی ہیں وہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. تو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کا اندازہ آپ لگائیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بھی پتا ہے کہ حضرت عمر کی نیکیاں کتنی ہیں اور یہ بھی پتا ہے کہ ستارے کتنے ہیں دنیا. تو ورنہ یاد رکھیے نبی جو ہوتا ہے وہ کبھی مبالغہ آرائی نہیں کرتا. بالکل. نبی شاعری نہیں کرتا ہے. نبی اندازے اور تخمینے سے بات نہیں کرتا ہے. نبی وہ ہوتا ہے جو موسٹ اتھینٹک اور حق, ایک ایک لفظ حق ہوتا ہے اس کی زبان پہ. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی ایگزیجریشن مبالغہ آرائی نہیں کی. آپ یہ نے کہا کہ ہاں تمہارے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیکیاں ستاروں کے برابر ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت عمر کی نیکیوں کی تعداد بھی پتہ ہے اور ستاروں کی تعداد بھی پتہ ہے. تو جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حضرت عمر کی نیکیاں ستاروں کے برابر ہیں, تو فوراً بولیں یا رسول اللہ میرے والد کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عمر کی ساری نیکیاں ابو بکر کی ایک نیکی کے برابر. سبحان اللہ. تو آپ اس بات سے اندازہ لگائیے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام اور عظمت دیکھیے کہ حضرت عمر کی ساری نیکیاں جو ستاروں کے برابر ہیں حضرت ابو بکر صدیق کی ایک نیکی کے برابر ہے. تو یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان اور عظمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد خلیفہ ان کا انتخاب ہوا لوگوں کے ذریعے. اس میں ہمارے کچھ ساتھیوں کا کچھ اختلاف ہوگا, ضرور ہوگا, لیکن یہ بات کوئی انسان جھٹلا نہیں سکتا. میں آپ کو امام حسن عسکری جو اہل بیت کے اماموں میں سے ایک امام ہیں, ہمارے سر کے تاج ہیں, اور یاد رکھیے اہل سنت والجماعت جو ہیں وہ ائمہ اہل بیت کی بھی اسی طرح سے عزت کرتے ہیں جس طرح سے ائمہ فقہا کی ہم عزت کرتے ہیں, بلکہ ان سے زیادہ عزت کرتے ہیں, کیونکہ اہل بیت کا مقام تو سب سے بلند ہے. تو حضرت امام حسن عسکری کی تفسیر عسکری ہے, آپ نے اسی آیت کی شرح میں جو سورہ توبہ میں کی آیت ہے لا تحزن ان اللہ معنا, امام حسن عسکری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے حکم دیا تھا کہ ابو بکر کو اس سفر میں اپنے ساتھ لے کے جانا. تو اندازہ لگائیے کہ اہل بیت کے نزدیک بھی رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کی عظمت اور شان کتنی بلند ہے اور کتنا احترام ہے ان کا. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ جب بنے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کو کچھ دن ہی گزرے تھے, آپ کا انتخاب ہو گیا. یاد رکھیے حضرت ابو بکر صدیق خود خلیفہ نہیں بنے, مسلمانوں نے ان کا انتخاب کیا ہے. جی. اور مسلمانوں نے انتخاب کر کے, اور اسلام میں یاد رکھیے بادشاہت اسلام میں ہے ہی نہیں. جی. اسلام میں تو کانسیپٹ ہی اس چیز کا ہے کہ تم میں جو سب سے بہتر ہے وہ تمہارا رہنما ہونا چاہیے. تو امت نے حضرت ابو بکر صدیق کا انتخاب کیا. اور پھر دیکھیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں مولا علی حضرت امام علی کرم اللہ وجہ الکریم کے بارے میں یہ فرمایا کہ علی میرے لیے ایسے ہی ہیں جیسے ہارون موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے, ایسے ہی رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر کے بارے میں فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہو سکتا تھا تو عمر ہوتے. بالکل. لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. تو اس قسم کی جو خوشخبریاں ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف صحابہ کرام کو عطا فرمائی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو عظمت اور شان ہے ان کی, یہ دیکھیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے وصال پر فرمانے سے پہلے جب بیمار ہو گئے تو آپ نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ بھائی ابو بکر کو کہو, اپنے والد کو کہو کہ وہ امامت کریں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کسی اور کو بھی کہہ سکتے تھے, حضور کا تو اختیار ہے, وہ تو نبی ہیں اور جس کو چاہے اپوائنٹ کریں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات ظاہری کے اندر ہی حضرت ابو بکر مسجد کی امامت پہ فائز ہو گئے تھے, رسول پاک کے مصلے پہ نماز انہوں نے پڑھائی. تو اس سے بھی ایک انڈیکیشن ہوتی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی عظمت اور شان کو اس طرح سے لوگوں کے اپنی زندگی میں دکھا دیا. بالکل. کہ یہ میرے بعد امامت کا جو یعنی قیادت کا جسے کہنا چاہیے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. مولا علی حضرت امام علی کرم اللہ وجہ الکریم نے حضرت ابو بکر صدیق کی بیعت کی ہے, حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کی, حضرت عثمان کی بیعت کی. تو یاد اس میں ہمارے کچھ ساتھیوں میں جو ہوتا ہے کہ اہل بیت کی شان اور عظمت صحابہ کے مقابلے میں کم تر ہو جاتی ہے, یہ بالکل غلط ان کا خیال ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت کی عظمت اور شان تمام صحابہ نے مانی ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ
امام حسن کو گود میں اٹھا لیتے ہیں حضرت علی کے سامنے اور کہتے ہیں اے حسن, اب علی حضرت حسن بچے ہیں, حضرت ابو بکر تقریباً رسول پاک کے ہم عمر ہیں, دو سال ڈھائی سال چھوٹے ہیں. حضرت حسن کو لے کے کہتے ہیں اے حسن تجھ پر میرے ماں باپ قربان کہ تمہاری شکل رسول پاک سے کتنی ملتی جلتی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر کہا کرتے تھے صحابہ کو اور تنبیہ کے ساتھ کہتے تھے اے لوگو رسول پاک کی خوشی میں حضور کی اہل بیت کی خوشی کو دیکھو, یعنی ان کو حضور کی آل پاک کو خوش کر دو تو اس سے رسول پاک خوش ہو جائیں گے. تو یہ عظمت اور شان جو ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میں آپ سے ایک چھوٹے سے بریک کی اجازت لوں گا تو پھر ہم فوری طور پر واپس آتے ہیں تو اس بات چیت کو جاری رکھیں گے. ناظرین شارٹ بریک, تھینک یو. The immigration lawyers at Alam Law Chambers have successfully united thousands of families with their loved ones in Canada by being willing to challenge and fight the decisions of government agencies. Reliable and affordable, Alam Law. ناظرین ہم سلسلہ وہیں سے شروع کرتے ہیں جیسا کہ آپ سن رہے ہیں کہ سیدنا ابو بکر صدیق کے بارے میں بات چیت جاری ہے اور سہروردی صاحب کی فکر انگیز باتیں ہم سن رہے ہیں. جی مجھے ایک واقعہ یاد آیا یہاں پہ, آپ کو شاید اب تو یقیناً اس کے بارے میں زیادہ بہترین طریقے سے اس کو ایلیبریٹ کریں گے, جس میں کہ حضرت عائشہ نے سے رسول اللہ بڑے خوش تھے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا کہ کہو تمہیں جو مانگنا ہے آج مانگو, تو انہوں نے کہا کہ مجھے کوئی بھی چیز مجھ سے مانگ لو. تو انہوں نے شاید آپ سے اجازت لی اور آپ جا کے سیدنا ابو بکر صدیق سے انہوں نے پوچھا, تو انہوں نے شاید فرمایا کہ رسول اللہ سے یہ پوچھو کہ جو آپ کی شب معراج میں اللہ تعالیٰ سے بات چیت ہوئی تھی اس کا کوئی ایک راز بتا دیں, شاید ایسا کچھ تھا. جی ہاں یہ روایتیں ملتی ہیں بالکل, یہ کتابوں میں ایسی. اب مجھے اس کی اتھینٹیسٹی کے بارے میں نہیں پتہ, لیکن میں روایات میں بڑا پڑھتا ہوں اور میرا بڑا انٹرسٹ ہے ان چیزوں میں. جی آپ بتائیے. جی بالکل, سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ ہیں, اور یہ جو آپ نے روایت کوٹ کی ہے بالکل یہ کتابوں میں موجود ہے. اب اس میں کچھ لوگ اس کی اتھینٹیسٹی کو چیلنج کرتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں. مسئلہ جو اصل چیز ہے وہ یہ ہے کہ ان صحابہ کرام کی یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آل پاک کی ہم کیوں ان کا تذکرہ کرتے ہیں, ہم ان کی کیوں تعریف و مدد بیان کرتے ہیں اور ہمیں ان کو یاد رکھنے کی ضرورت کیوں ہے. آج جمادی الثانی کے اس مہینے میں ہم حضرت ابو بکر کا ذکر کیوں کریں بھائی؟ یاد رکھیے اس میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں یا مولا علی ہوں یا حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا ہوں یا اور صحابہ کرام ہوں, ان سب کا ذکر ہمیں پورے سال کرنا چاہیے. لیکن یہ چونکہ ایک خاص موقع ہے کہ ان کا یوم وصال کا مہینہ ہے, اس لیے اس موقع خاص موقع کے اوپر ہم خاص طور پہ ذکر کرتے ہیں, کیوں کاش ہم ان کی زندگی پر ہر روز عمل کریں. اسلام کی اسپرٹ تو یہی ہونی چاہیے. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ آپ کا انتخاب ہو گیا, دیکھیے اس وقت اسلامی حکومت ایک نئی نئی مدینہ کی سلطنت تھی, ویری ویری یعنی انفینٹ اسٹیٹ, اور اس میں حضور پاک کے وصال کے فوراً بعد ہی ایک ایسا شاکنگ اور سیڈنس اینڈ سورو کا ماحول تھا کہ سمجھ بھی نہیں آ رہا تھا کیا کریں لوگ. ٹراما ریئلی اٹ واز اے ٹراما. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے تو تلوار نہیں کے نکل پڑے تھے. اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب ہم کو اب سمجھ میں آ رہا ہے اس دور میں 1400 سال کے بعد, کہ اگر وہ نہ ہوتے تو تدبر اور جو سوچ اور فکر اور فراست حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی, وہ شاید کام کچھ اور ہو سکتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اس دین کی حفاظت ایسے ہی لوگوں کا انتخاب کر کے کہ جو اس دین کی حفاظت کریں گے اور اس کو اس رستے پہ ڈالیں گے, اس رستے پہ لے جائیں گے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے. جی بالکل. تو اللہ تعالیٰ نے جو قرآن کریم میں جیسے کہا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, کہ یہ قرآن ہمارا ذکر ہے اور اس کی حفاظت ہم کریں گے. اب اس کا کیا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آ کے خود ہم اس کی حفاظت کریں گے؟ ہاں
اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے مخلوق پیدا کریں گے, ایسے انسان پیدا کریں گے, ایسے لوگ پیدا کریں گے جو اس کے محافظ بنیں گے, تو یہ اللہ ہی کی حفاظت ہوتی ہے. تو جس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو اس وقت کیونکہ ایک اسلامی حکومت بالکل انفینسی میں تھی اور مسلمان بڑے منتشر تھے, پریشان تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق کا جو انتخاب کروایا صحابہ کرام سے, اس نے اس میں استقامت پیدا کی, اسٹیبلٹی آئی. اب آپ دیکھیے حضرت ابوبکر صدیق کے ایمان کا درجہ دیکھیے آپ. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی ہی میں نجد کے اندر ایک انسان تھا جو حضور کی زندگی ہی میں نبوت کا دعویٰ کر بیٹھا تھا, اس کا نام تھا مسلمہ بن قذاب, مشہور آدمی ہے, تاریخ کے اندر مشہور ہے وہ, اور وہ حضور کے سامنے ہی نبوت کا دعویٰ کر بیٹھا تھا, اور وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آ کر اس نے نیگوشیشن بھی کیے تھے, اور اس نے کہا تھا دیکھیے آپ ایسا کریں, آپ حجاز کے نبی بن جائیں, میں نجد کا نبی بن جاتا ہوں جی. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ بھائی یہ نبوت تو اللہ کا اختیار ہے, میں خود اپنی مرضی سے نبی تھوڑی بناؤں. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی زندگی ہی میں ایک لشکر تھا جو مسلمہ بن قذاب سے لڑنے کے لیے بھیجا تھا. آپ جیسے ہی وہ لشکر تیاری کر رہا تھا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا وصال پاک ہو گیا, تو وہ رک گئے. تو جب حضرت ابوبکر صدیق خلیفہ بنے تو آپ نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ اس لشکر کو کہا کہ تم جاؤ فوراً. حضرت عمر جیسے صحابہ کرام نے حضرت ابوبکر کو روکا, کہا نہیں آپ یہ نہ کریں, اس وقت تو بڑی کیاٹک سچویشن ہے, اسٹیبلٹی نہیں ہے, لوگ پریشان ہیں, اسلامک مملکت کا کیا ہوگا کچھ پتہ نہیں چل رہا ہے. لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کیاٹک سچویشن میں, اس اسٹریس فل سچویشن کے اندر فرمایا جس لشکر کو رسول پاک نے بھیجا میں اس کو روک نہیں سکتا ہوں, ان کو جانا پڑے گا, اور آپ نے بھیجا. اور وہ جو جھوٹے نبی کھڑے ہو گئے تھے, چھ لوگ کھڑے ہوئے تھے, حضرت ابوبکر صدیق نے اس حالت کے اندر ان سب کے ساتھ جہاد کیا اور ان سب کو نیست و نابود کیا تاکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اس دین کی حفاظت ہو سکے, ورنہ تو لازمی طور پر اس میں جھوٹے نبی کرپشن پیدا کر دیتے. دوسری طرف منکرین زکوٰۃ کھڑے ہو گئے, لوگوں نے کہنا شروع کر دیا ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے, کیونکہ منافق تو رسول پاک کے سامنے ہی موجود تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک طرف تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے خاتم النبیین ہونے کا انکار کرنے والے یعنی جھوٹے نبیوں کے خلاف جہاد کر رہے تھے, دوسری طرف اسلامک کنٹری کے اندر ہی, اسلامک مملکت کے اندر ہی ایسے لوگ کھڑے ہو گئے جنہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا. حضرت ابوبکر نے ان کو بھی نہیں چھوڑا, اور آپ نے ان کے خلاف بھی بڑی سختی کے ساتھ ان کو ہینڈل کیا اور ان کو بھی شکست فاش دی. تو یہ اس سے پتہ چلتا ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے ایمان کی وہ استقامت عطا فرمائی اور وہ ایمان پر مستقل مزاجی عطا فرمائی اور وہ فراست اور تدبر عطا فرمایا, جس فراست اور تدبر نے اسلام کی وہ امیج اور وہ تعلیمات جو بالکل شروع ہی میں کرپٹ ہو سکتی تھی, چینج ہو سکتی تھی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق اور ان کی قیادت کے ذریعے اس کی حفاظت فرمائی. اللہ نے دین کی حفاظت اس طرح سے کی جو اللہ نے کہا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. تیسرا جو بڑا اہم کنٹریبیوشن ہے جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جاتا ہے وہ یہ کہ قرآن کریم رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں, آپ کی ظاہری زندگی میں ایک جگہ محفوظ نہیں تھا, کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ جیسے وہی آتی تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جو صاحب بھی بیٹھے ہوتے تھے حضور پاک ان کو لکھوا دیا کرتے تھے اور یاد بھی کروا دیا کرتے تھے. تو یہ تھا کہ کسی کے پاس دو صورتیں تھیں, کسی کے پاس پانچ صورتیں تھیں, کسی کے پاس کچھ آیتیں تھیں, تو قرآن کریم جو تھا وہ ایک جگہ پر محفوظ نہیں تھا, ٹھیک ہے, مختلف جگہ وہ بٹا ہوا تھا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے صحابہ کرام کو پریشانی ہوئی کہ اب تو وحی کا سلسلہ بند ہو گیا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال ہو گیا ہے, اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام ہی الون ریفرنس تھے پورے قرآن کا, بالکل ہی از دا اونلی ون. تو اب حضور کا وصال ہو گیا ہے تو اب اس قرآن کی حفاظت کیسے ہوگی؟ تو لوگ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور کہا کہ بھئی آپ ایسا کیجئے, یہ قرآن جو ہے اس وقت تو منتشر ہے, کسی کے پاس کچھ ہے تو کسی کے پاس تھوڑا سا حصہ ہے, کسی کے پاس تھوڑا سا ہے, آپ اس کو ایک جگہ جمع کریں تاکہ قرآن ایک جگہ پہ آ جائے. شروع میں تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ, آپ اندازہ لگائیے کہ حضرت ابوبکر صدیق کی احتیاط کا اندازہ لگائیے. آپ نے فرمایا جو کام رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں کیا میں بھی نہیں کروں گا. ہی ریفیوز ٹو کلیکٹ قرآن. وہ کہتے ہیں بھئی یہ کام رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں کیا, کہ بھئی حضور کا ہی عمل نہیں ہے تو میں کیسے کر لوں. آپ نے منع کر دیا. کچھ دنوں کے بعد
صحابہ کرام پھر پریشان ہوئے, کہنے کہ یہ کام خراب ہو جائے گا. حضرت ابو بکر کو پھر جا کے کہو, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کچھ اور صحابہ پھر گئے حضرت ابو بکر کے پاس ایک ڈیلیگیشن بنا کے, کہا کہ بھائی قرآن جمع کر لیجئے, یہ کام ٹھیک نہیں ہے, حضور کا وصال ہو گیا ہے, اب یہ قرآن کریم جگہ اکٹھا نہیں. حضرت ابو بکر نے منع کر دیا, تیسری دفعہ بھی منع کر دیا. اس کے بعد جب حضرت ابو بکر صدیق گئے اور ان کو کہا کہ آپ اس قرآن کو جمع کریں اور یہ خیر کا کام ہے, اور رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث پاک بھی ہے جو بخاری شریف میں مسلم شریف میں موجود ہے کہ من سن فی الاسلام سنۃ حسنۃ, اللہ کے رسول نے فرمایا جو دین کے اندر کوئی ایسا کام اچھا کام جاری کرتا ہے جو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے عمل سے ثابت نہیں ہے لیکن دین کا ایک اچھا کام ہے, اس سے دین کی حفاظت ہوتی ہے, قرآن کی حفاظت ہوتی ہے, اسلامی شریعت کی حفاظت ہوتی ہے, مسلمانوں کی حفاظت ہوتی ہے, تو اس کو کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا جو اس کام کو شروع کرے گا اللہ اس کو جزائے خیر دے گا, اور جتنے لوگ اس پر عمل کریں گے ان کے برابر اس کو جزائے خیر ملے گی. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عمر نے کنونس کیا فائنلی, تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کو جمع کیا. تو یہ قرآن کی حفاظت اللہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس طرح سے لی, اگر یہ قرآن جمع نہ ہوتا تو نہ جانے جس طرح سے بائبل میں تحریف ہوئی ہے, دوسری کتابوں میں تحریف ہوئی ہے, بالکل. تو قرآن کو اللہ نے اس طرح سے بچایا. تو یہ جو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر یہ کام بھی انہی سے لیا, سبحان اللہ, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لیا گیا, اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے اس خلیفہ نے قرآن کریم کی کو جمع کیا ایک جگہ پہ, اس لیے ان کو جامع القرآن بھی کہتے ہیں کہ قرآن کو جمع کرنے والے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو فضائل ہیں اس میں کئی باتیں ہو سکتی ہیں, کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر ان سے کہا کرتے تھے, اے ابو بکر صدیق تم میری ساری نیکیاں لے لو, بس مجھے وہ غار والی نیکی جو حضور کے ساتھ تم رہے تھے وہ مجھے دے دو, اتنی اہم وہ نیکی ہے, کیونکہ اس نیکی کا ذکر اللہ نے قرآن میں فرمایا. جب نبی علیہ الصلاۃ والسلام ہجرت فرما رہے تھے تو مولا علی حضرت امام علی کرم اللہ وجہ الکریم کو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بستر پہ لٹایا, وہ بھی بہت بڑا ڈینجرس جیسے کہتے ہیں کام تھا کہ کافر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو گھیر چکے تھے, اگر وہ حملہ کر دیتے گھر پر تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بستر پہ تو حضرت علی لیٹے ہوئے تھے, تو خاکم بدان وہ حضرت علی کو کہیں شہید نہ کر دیتے, لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت علی کی بھی حفاظت فرمائی. اور پھر اس سفر میں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابوبکر صدیق کو ساتھ لے کر ہجرت کا کیا ہے, اس سفر کے اندر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول پاک کے ساتھ رہے. اب اس میں دیکھیے ایک اہم چیز جو لوگوں کو شاید معلوم نہیں ہوتی ہے کہ حضور کے اس سفر کا چند لوگوں کو پتا تھا, سارے صحابہ کرام کو بھی نہیں پتا تھا, حضرت علی کو پتا تھا آف کورس, اور حضرت ابو بکر کے پورے گھر والوں کو پتا تھا. اب آپ دیکھیے اس کا مطلب ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کتنا اعتماد تھا, کیونکہ یہ سفر ایسا تھا جو بڑا خطرناک تھا اور اللہ کے اور کسی کو بتا نہیں سکتے تھے, واز اے سیکرٹ مشن اگر دوسرے الفاظ میں کہا جائے. حضور حضرت ابو بکر صدیق کے پورے گھر والوں کو معلوم تھا. وہ کیسے, اس کا ثبوت کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام غار میں آپ گئے ہیں اور آپ وہاں تین دن رہے ہیں وہاں پر, تو لازمی طور پر آپ کو کھانا کس نے پہنچایا, حضرت ابو بکر تو وہاں بیٹھے تھے, تو حضرت ابو بکر صدیق کے گھر میں کھانا پکتا تھا, آپ کے صاحبزادے حضرت ابو بکر صدیق کے صاحبزادے اس کو لے جا کے غار میں دیا کرتے تھے, پر حضرت ابو بکر صدیق کا غلام تھا جو بکریاں چراتا تھا ڈیزرٹ کے اندر, شام کو وہ بکریوں کو غار کے قریب لے جانا اور بکریوں کا تازہ دودھ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو غار میں پیش کیا جاتا تھا. تو آپ دیکھیے کہ رسول پاک کی کیئر ٹیک کیسے ہوتی رہی کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی دیکھ بھال حضرت ابو بکر صدیق کا پورا گھر کرتا رہا. ماشاء اللہ, ہماری بات چیت جاری ہے, ہم ایک شارٹ بریک پہ جائیں گے اور اس کے بعد دوبارہ فوری طور پہ واپس آتے ہیں. تھینک یو, اسٹے ود اس. Injuries not only impact you, but also people around you. Life is better than this. Let's get your life back. The injury lawyers at Alam Law will use their years of experience to handle your claim so that you can focus on your recovery. And remember, you don't pay until we win.
Alam Law. جی جیسا کہ آپ سن رہے ہیں کہ ہماری بات چیت جاری ہے سوروردی صاحب کے ساتھ. جی سر صاحب پلیز. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہم ذکر خیر کر رہے ہیں تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اس جانثار صحابی کی چند باتیں میں عرض کروں کہ اہل بیت کے حوالے سے, کیونکہ بہت سارے لوگوں کو ہم غلط فہمیاں ہیں کہ ان کے آپس میں تعلقات ٹھیک نہیں تھے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اہل بیت سے تمام صحابہ کرام نے بے انتہا محبت کی ہے, بے انتہا. یعنی آج لوگ ہم لوگ میں اپنی بات کرتا ہوں, ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم رسول پاک کی اہل بیت سے محبت کرتے ہیں, لیکن ہماری محبت کھوکھلی ہو سکتی ہے. ان صحابہ کرام نے ان کی اہل بیت کی ساتھ زندگی گزاری ہے اور ان کو فزیکلی ان کی پریزنس کے اندر ان کی شان اور عظمت کا اعتراف کیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ حضرت امام حسن کو امام حسین کو آپ سونگا کرتے تھے, آپ ان کو اٹھا لیتے تھے اور ان سے سونگا کرتے تھے اور کہتے تھے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان دونوں بچوں کے بارے میں کہا ہے ہما ریحانی, یہ میری خوشبو ہیں, یہ میرے پھول ہیں. اور وہ ان کو ایسے سونگتے تھے جیسے ہم پھولوں کو سونگتے ہیں, کہتے تھے ان کے پاس سے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خوشبو آتی ہے. اتنا احترام, اتنی عظمت اور اتنی ان کا تقدس جو تھا ان کے سامنے تھا, جس کا انہوں نے اظہار کیا پریکٹیکلی. ہماری طرح نہیں کہ زبانی جناب ہم مسجد میں بیٹھ کے تھوڑا سا ان کی یاد میں ہم جلسے کر کے لے لیتے ہیں, تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں, تھوڑا سا ان کا ذکر کر لیتے ہیں. انہوں نے تو پریکٹیکلی ان کا ساتھ دیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو اپنے ساتھ رکھا, اور حضرت علی یاد رکھیے ان کے ساتھ رہے, حضرت عمر کے ساتھ رہے. بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ جو فتوحات کا دور تھا, جو حضرت عمر کا دور ہے, اسلام کا بڑا سنہری دور ہے, اس میں جتنی بھی اسٹریٹجیز تھی وارز کی, جہاد کی جو کہہ لیجیے آپ, اس کے تو بانی حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم. میں نے تو یہ بھی سنا ہے جو ان کے جو فیصلے ہوئے, جو ان کی خلافت کے بھی, اس میں حضرت علی کی باقاعدہ رضامندی شامل حال رہی. تو مجھے اندازہ نہیں ہوتا کہ کہاں سے یہ چیزیں آئیں. میں اسی طرف جانا چاہ رہا ہوں. ندیم صاحب نے بات وہ کہہ دیے. ہوا یہ تھا کہ بدقسمتی سے, اینڈ دس از اے سیڈ پارٹ آف آور ہسٹری, جس کو انسان ڈینائی نہیں کر سکتا ہے اور ہمیں اس کو اوپنلی ایکسیپٹ کرنا چاہیے. وہ یہ ہوا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس سیڈ ایج کا, اس بدترین دور کا کی پروفیسی کر چکے, بالکل پریڈکشن کر چکے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین. انہوں نے فرمایا کہ سب سے بہترین دور میرا ہے, پھر میرے صحابہ کا ہے, پھر تابعین کا, اس کے بعد انہوں نے فرمایا کہ پھر جو ہے وہ افراتفری کا دور ہے. تو اب یہی ہوا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد 30 سال 6 مہینے خلافت راشدہ رہی, سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 6 مہینے کی خلافت رہی ہے. اس کے بعد پھر وہ ملوکیت میں خلافت جو تھی وہ چینج ہو گئی. اس پر مولانا مدودی نے بھی بڑی تفصیل سے لکھا ہے, دنیا کے اور بڑے بڑے اسکالرس نے لکھا ہے کہ وہ پھر جو دور تھا امام حسن کی خلافت سے دستبرداری کے بعد کا, وہ خلافت تھی نہیں. اب کہنے کو تو ان کو خلیفہ کہتے تھے, لیکن وہ بادشاہ تھے وہ لوگ. اب ان بادشاہوں کے دور کے اندر, اور اس میں میں کسی ایک کا ذکر نہیں کروں گا, بنو امیہ کا دور ہو یا بنو عباس کا دور ہو یا بنو فاطمہ کا دور ہو, ان ادوار کے اندر بہت اچھے الحمدللہ حکمران بھی گزرے. سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو تو خلیفہ راشد کاؤنٹ کیا جاتا ہے, وہ بنو امیہ کے تھے. لیکن اسی دور میں یزید بھی آیا, اسی دور میں اور دوسرے لوگ بھی آئے, حجاج بن یوسف جیسا شخص بھی آیا جو ظالم تھا, جابر تھا. تو ان ظالم جابر بادشاہوں کے دور میں تاریخ لکھوائی گئی, اور ان ظالم بادشاہوں نے تاریخ لکھوائی ہے یا تو تلوار کی نوک پر یا پیسے کی لالچ میں, اور ان کے ظلم اور ان کی دھمکیوں میں یا پیسے کی لالچ میں لوگوں نے تاریخیں لکھی ہیں. تو یہ کتابیں بدقسمتی سے کافی سینکڑوں سالوں پہلے لکھ دی گئی تھیں, جس کے اندر سچ نہیں ہے, جو بادشاہوں کے خوف سے یا بادشاہوں کی لالچ سے کچھ لوگوں نے لکھی ہیں یہ تاریخ. اور اس میں شیعہ سنی کی بات نہیں ہے, سنیوں کی تاریخوں میں بھی ایسی باتیں ملتی ہیں اور شیعوں کی تاریخ میں بھی ایسی ملتی ہیں. تو کوئی اس میں فرقہ واریت نہیں ہے کہ جہاں پر میں یہ کہوں کہ جناب ان کی تاریخ غلط ہے اور ہماری تاریخ صحیح ہے. سنیوں کی تاریخ میں بھی بہت ساری ایسی کتابیں ہیں, ایسی جگہیں آپ کو مل جائیں گی جس میں اس بات کا اندازہ لگتا ہے, جیسے نہیں جناب اہل بیت میں اور صحابہ کرام میں تو بڑی
چپکلش تھی اور بڑا ایک دوسرے نے, یہ بالکل لکھوائی گئی ہے, یہ لکھوائی گئی ہے یہ تاریخ تلوار کے زور کے اوپر. جب یہ چیز لکھوائی گئی ہے تو اب ہم جو 1400 سال کے بعد ہیں یا اس کے بعد کے دور ہیں, اب ہم کیا کریں؟ تو وہ میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں. اور اسی کے نتیجے میں ہمارے اندر بعض انتہا پسند مولویوں نے نفرتیں پیدا کر دی. جی بالکل, اللہ کا شکر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن بزرگوں کے جوتیاں اٹھا کر اللہ تعالیٰ نے ہمیں علم عطا فرمایا, انہوں نے ہمیں محبت سکھائی, ہم نے نفرت کسی سے نہیں کی. ہمیں تو نفرت غیر مسلم سے بھی نہیں ہے, وی لو دیم, کیونکہ یہ ہر انسان اللہ کی مخلوق ہے. بے شک. اور جیسے کہ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ, مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ, وہ فرماتے ہیں کہ میں تو شیطان سے بھی نفرت نہیں کرتا ہوں بھائی, کیونکہ شیطان بھی اللہ کی مخلوق ہے. بے شک. میں اس کے کاموں سے نفرت کرتا ہوں. تو بات یہ ہے کہ سنیوں کی تاریخ میں بھی بہت سارے لوگوں نے کرپشن رکھا ہے, شیعوں کی تاریخ میں بھی کرپشن بہت سارے لوگوں نے رکھا ہے, کیونکہ تلوار کے نوک پر یا پیسے کی لالچ میں تاریخ لکھوائی گئی. جب یہ لکھ دی گئی, اور یہ کتابیں سینکڑوں سال پرانی ہیں, تو اب لوگ ان کو ریفرنس بنائیں گے. تو اب میں اس میں یہ کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے, اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ایک چیز ہم تاریخ میں پڑھیں, اور پھر ہم اس کو قرآن سے کمپیئر کریں. ایک مسلمان کے لیے کوئی کتاب اتنی اتھینٹک نہیں ہے جتنی قرآن پاک. بالکل صحیح. ایون حدیث پاک سے بھی قرآن پہلے. بالکل صحیح. قرآن سپر سیڈ ایوری تھنگ, قرآن سپر سیڈ ایوری حدیث, قرآن سپر سیڈ ایوری بک. بلکہ حدیثیں بھی جو ہیں وہ بھی جتنی میچ کرتی ہیں قرآن کی آیات کے ساتھ وہی اتھینٹک ہو سکتی. بالکل بالکل. یہ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خود کا فرمان ہے کہ میرے بعد اگر تمہیں مجھ سے منسوب کوئی ایسی بات ملے جو قرآن سے متصادم ہو, اس کو دیوار پہ مار دینا. بالکل صحیح. تو اور حدیث بھی آپ کو معلوم ہے, بلکہ ہم لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ سائنس آف حدیث از مور ڈیفیکلٹ دین سائنس آف تفسیر قرآن, کیونکہ اس میں تو کافی چیکنگ کرنی پڑتی ہے. قرآن میں تو کوئی چیکنگ نہیں ہے, قرآن تو اس کا ایک ایک لفظ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لفظ ہے. تو اب اس میں ہمیں احتیاط کرنی پڑے گی کہ اگر ہمیں ایک تاریخ میں یا کسی کتاب میں کوئی ایسی چیز ملے جو قرآن سے متصادم ہو, تو پھر ہمیں قرآن کو سپرسیڈ کرنا پڑے گا, ہمیں قرآن کی بات کو ماننا پڑے گا, ہمیں قرآن کے سامنے جھکنا پڑے گا, قرآن کی بات کو سر تسلیم, اس قرآن کی بات کے سامنے سر تسلیم خم کرنا پڑے گا. قرآن میں اللہ نے حضرت ابو بکر کی تعریف بیان کی, قرآن میں سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف ہے, قرآن میں حضرت عثمان کی تعریف ہے, مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی تعریف ہے, امام حسن امام حسین سیدہ فاطمہ زہرا حضور کی تمام اہل بیت کی تعریف ہے, تمام صحابہ کرام کی تعریف ہے. تو ہمیں یہ ہمیں اب اس فرقہ واریت کو ختم کرنے کے لیے واحد طریقہ یہی ہے کہ وی شوڈ گو بیک ٹو قرآن, قرآن کو ریفرنس بنائیں. ہاں, اگر قرآن میں جس کی مذمت ہے ہم سب اس کی مذمت کریں, قرآن میں جس کی تعریف ہے ہمیں اس کی تعریف کرنی چاہیے. تاریخ کے اندر جو باتیں لکھی گئی ہیں اس میں بہت ساری تاریخ صحیح بھی ہے اور بہت ساری تاریخ میں کرپشن بھی ہے. اس لیے اگر ہم اس فرقہ واریت کو ختم کرنا چاہتے ہیں, اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس یوم وصال کے اوپر میں یہی بات کہوں گا اپنے تمام مسلمان بھائیوں سے, چاہے ان کا تعلق کسی بھی مکتب فکر سے ہو, لیٹس کم بیک ٹو قرآن, کم بیک ٹو قرآن. ہمارے اندر سے یہ فرقہ واریت ختم ہو جائے گی اگر ہم قرآن کریم کو اپنا ریفرنس بنا لیں. جو چیز قرآن میں ہے سر آنکھوں پہ, جو قرآن سے متصادم ہے اس کو رد کر دیں, چاہے وہ کسی کی کہی ہو, کتنی اتھنٹک کتاب ہو, کسی کتاب میں ہو, قرآن سے متصادم بات کو ہم نہیں مانیں گے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت کی تعریف کی ہے, ان کی مدد سرائی کی ہے, ان کو پاک اور صاف کہا ہے, ان کے ساتھ مودت کا سلوک کرنے کا حکم ہے. جب قرآن میں یہ حکم ہے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کو جامع کرنے والے ہیں, تو وہ کیسے قرآن کی کسی آیت کی خلاف ورزی کر سکتے ہیں؟ تو ان چیزوں کو ہمیں سوچنا چاہیے, ہمیں اس فرقہ واریہ سے نکلنا پڑے گا. آج مسلمانوں کے اوپر جو ابتلا ہے, جو بے عزتی ہے, جو ڈسگریس ہے, ہماری پوری اقوام عالم کے اندر کوئی حیثیت نہیں رہی ہے. جس ملک کے ذمہ جو چڑھتا ہے وہ مسلمانوں کے ملک پہ چڑھائی کر دیتا ہے. مسلمانوں کو انہوں نے ٹکڑوں میں بانٹ دیا نا, ٹکڑوں میں بانٹ دیا اور لقمہ تر بنا رکھا ہے, جو چاہے اس کو نگل لے. ہم نے اگر اپنی عزت کو واپس لانا ہے, اور یہ ہمارے ہاتھ میں ہے, ہم یہ نہیں کریں کہ بھائی اللہ تعالیٰ ہماری عزت لوٹا دے. وہ تو لوٹانا چاہتا ہے, ہم اس کے مستحق بننا, ہم کو بننا چاہیے. اور ہم اس کے مستحق اس عزت کے جو اللہ نے مسلمانوں کو عطا فرمائی ہے, اسی وقت ہو سکتے ہیں کہ ہم قرآن کریم کی طرف واپس لوٹائیں, قرآن کریم کو ریفرنس بنا لیں. جو قرآن میں ہمارے سر آنکھوں پر, جو قرآن میں نہیں ہے
ہم اس کو پھر دیکھیں گے کہ اگر وہ قرآن کے مطابق ہے تو وہ بھی سر آنکھوں پر, قرآن سے متصادم ہم نہیں مانیں گے. قرآن میں اللہ نے رسول پاک کی ازواج مطہرات کی تعریف کی ہے, حضور کے اہل بیت کی تعریف کی ہے, حضور کے صحابہ کرام کی تعریف کی ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تو مدحت سرائی اور قد اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں جگہ جگہ بیان فرمائی ہے. اس لیے ہمیں انہی کو ریفرنس بنا کے انہی کو فالو کرنا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پہ چلنے والا بنائے, حضور کے اتنے وفادار. میں آپ کو بتاؤں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کا اندازہ لگائیے, حضرت ابوبکر کے دل میں کتنی محبت تھی. جب حضرت ابوبکر صدیق غار کے اندر موجود ہیں, آپ کو معلوم ہے بڑا مشہور واقعہ ہے کہ حضرت ابوبکر پہلے گئے, حضور پاک کو کہا یا رسول اللہ آپ باہر رہیے, میں ذرا غار کو صاف کر لوں, کیونکہ وہ ابینڈن کیو تھا, اس میں تو جانور تھے اندر, زہریلے جانور. حضرت ابوبکر صدیق نے پورا غار صاف کیا, اس میں سوراخ تھے جس میں مختلف جانور موجود تھے. آپ نے اپنے قمیض پھاڑ پھاڑ کے ان کی قطروں کے ساتھ ان سوراخوں کو بند کیا, اور ایک آدھ سوراخ بچ گیا تو حضرت ابوبکر صدیق کے پاس کپڑا ختم ہو گیا, تو آپ نے اپنے اس پیر اس کے اوپر رکھ دیا. اس پیر میں اتفاق سے اسی سوراخ کے اندر ایک سانپ تھا یا بعض کہتے ہیں بچھو تھا, زہریلا جانور تھا, اس نے حضرت ابوبکر کو کاٹ لیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سانپ کے یا بچھو کے زہریلے جانور کے کاٹنے کی تکلیف ہوئی ہوگی, پیر نہیں ہٹایا, برداشت کرتے رہے. اور جب زہر جسم کے اندر پھیلنے لگا تو لازمی طور پہ, آج بھی کسی انسان کو اللہ نہ کرے کوئی زہریلا جانور کاٹ جائے تو یاد رکھیے اس سے سب سے پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ انسان سویٹ کرنا شروع کر دے, پسینہ آنے لگتا ہے. حضرت ابوبکر صدیق کو جب زہر کا اثر آنے لگا, آپ نے پیر نہیں ہٹایا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے لیپس کے اوپر سر رکھ کے آرام فرما رہے تھے. اتنی جرت اور اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ رسول پاک کو ہٹا کے کہیں یا رسول اللہ مجھے کوئی چیز کاٹ گئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام لیٹ رہے, حضرت ابوبکر صدیق پسینے میں شرابور ہو کے جب آپ کا پسینہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پاک پہ گرا ہے, اس سے رسول پاک کی آنکھ کھولی تو آپ نے دیکھا حضرت ابوبکر کا تو چہرہ. آپ نے فرمایا کیا ہوا بھائی؟ یا رسول اللہ پیر کے اندر کچھ چیز نے کاٹ لی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا لعاب دہن لگایا, حضرت ابوبکر کے پیر میں جو زہر تھا ایسے غائب ہو گیا جیسے اس کا وجود ہی نہیں تھا. میں جو بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ نبی ہی ہیڈ سو مچ کیئر فار رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کہ آپ نے رسول پاک کو بیدار نہیں کیا, حضور کی خود آنکھ کھلی ہے تو حضور پاک کو بتا دیا, حضور نے دیکھ کے پوچھا کیا. ایک دفعہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اور رسول پاک ایک گلی میں کھڑے باتیں کر رہے تھے ایسے فیس ٹو فیس, تو اتنے میں گلی کے دوسرے کونے سے اونٹوں کا ایک ریوڑ بھاگتا ہوا ہے بہت تیزی کے ساتھ. اتنا ٹائم نہیں تھا کہ یہ ہوتے تو حضرت ابوبکر صدیق گلی کے اس کونے میں چلے گئے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام گلی کے دوسرے کونے میں چلے, تو اونٹوں کا ریوڑ بہت تیزی کے ساتھ بھاگتا ہوا بیچ میں سے نکل گیا. کافی سارے اونٹ تھے تو ان کو نکلنے میں ٹائم لگا. جب وہ نکل گئے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابوبکر کو دیکھا تو حضرت عمر ابوبکر رو رہے ہیں بری طرح سے. انہوں نے فرمایا اے ابوبکر کیا ہوا, اونٹ نے تمہیں کوئی تکلیف پہنچائی؟ کہا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اونٹ اتنی اچانک آئے اور آپ دوسری طرف چلے گئے تو میں اس لیے پریشان ہو گیا کہ کسی اونٹ نے آپ کو تو نہیں زخم پہنچا دی, آپ مجھے نظر نہیں آئے تو میں رو رہا تھا, سبحان اللہ میں آپ کے لیے پریشان تھا. دیٹ واز دا لو جو ان کے دلوں میں تھی, ان کے ایک ایک سیل میں, جسم کی باڈی کی ایک ایک سیل کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تھی, اور اس محبت میں یہ پریشان رہتے تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے حضرت ابوبکر صدیق جتنا مؤدب تھے کوئی بھی نہیں تھا. حضرت ابوبکر کو صدیق کیوں کہا جاتا ہے آپ کو معلوم ہے کہ معراج کی جب لوگوں نے انکار کیا جسمانی معراج, تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو کہہ رہے ہیں کہ میں تو اللہ کے عرش پر بھی گیا, مسجد اقصیٰ بھی گیا, تو کچھ لوگوں نے ثبوت بھی مانگے, کچھ نہیں کافی لوگوں نے ثبوت مانگے. حضرت ابوبکر صدیق کو کہا گیا, ابو جہل نے جا کے کہا کہ بھائی آج تمہارے صاحب جو ہے نا عجیب اعوذ باللہ خاکم بدن بڑی بہکی بہکی باتیں کر رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں بھائی؟ کہنے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آج تو میں مسجد اقصیٰ رات کو گیا اور مسجد اقصیٰ سے میں آسمانوں پر گیا, پھر اللہ سے باتیں بھی کی اور واپس بھی آ گیا, یہ کیسے ممکن ہے کہ جناب ہم تو مسجد اقصیٰ کا فاصلہ جو ہے وہ تو کئی دن اور کئی راتوں میں طے ہوتا ہے, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میں رات کے ایک حصے میں جا کے واپس بھی آ گیا. تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ تم مان سکتے ہو اس بات کو؟ ابو جہل خوش ہو رہا تھا کہ آج یہ مسلمان دین چھوڑ دیں گے جی, کیونکہ حضور پاک اس کے خیال میں اعوذ باللہ, یہ بات ہماری زبان پہ بھی نہیں آنی چاہیے, وہ تو یہ سمجھتا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اعوذ باللہ بیکی بیکی باتیں کر رہے ہیں جی بالکل, تو یہ تو آج یہ لوگ بالکل دے ول جسٹ ابینڈن اسلام. حضرت ابوبکر صدیق کو جب اس نے یہ چیلنج کیا کہ کیا تم اس بات کو مان سکتے ہو کہ ایک آدمی مکہ سے بیت المقدس جائے اور پھر واپس بھی آ جائے ایک ہی رات میں, وہ بھی کہہ رہے ہیں رات کا مختصر حصہ, حضرت ابوبکر صدیق کا جواب جائیں قربان جائیں, کیسی اعتماد تھا رسول پاک پر, ایمان تھا رسول پاک پر صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابوبکر نے کہا کہ میں روزانہ ان سے یہ سنتا ہوں کہ آج وہاں سے یہ حکم آیا, آج اللہ نے اپنے عرش سے یہ حکم بھیجا,
آج یہ وحی آئی, آج یہ وحی آئی, تو مجھے اس بات کے ماننے میں ذرہ برابر تردد نہیں ہے کہ وہ یہ کہیں کہ آج میں وہاں خود چلا گیا. سبحان اللہ, کیا ایمان. آپ سے بات چیت چلتی رہے گی, ہم ایک چھوٹے سے بریک پہ جانا چاہیں گے اور فوری طور پہ واپس آتے ہیں. تھینک یو. Are you sure about it? Let's do it then. The Family Law Lawyers at Alam Law Chambers will be with you during your stressful divorce and custody battle so that the best possible result can be found for you and your children. Reliable and affordable. Alam Law. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم سیدنا ابوبکر صدیق کے حوالے سے کتنی خوبصورت بات چیت سروردی صاحب سے سن رہے ہیں, تو آئیے اس سلسلے کو کنٹینیو رکھتے ہیں. جی سر, میں عرض کر رہا تھا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعتماد کا یہ حال تھا, ایمان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کا کہ حضور پاک واقعی اللہ کے رسول ہیں, اللہ کے نبی ہیں اور اللہ ان سے باتیں کرتا ہے. تو وہ یہ کہنے کہ جناب مجھے اس بات پہ کوئی تردد نہیں ہے, ذرا بھی جھجک نہیں ہے کہ آج حضور کہنے جہاں سے وہی آتی ہیں آج وہاں میں خود چلا گیا تھا. تو اس یعنی بے چون و چراں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج جسمانی کی تصدیق کرنے پر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا صدیق کہیں گے, اور یہ صدیق کا خطاب اللہ تعالیٰ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو عطا فرمایا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں سب کے احسانوں کا بدلے دے دیا, ابو بکر کے احسان کا بدلہ اللہ تعالیٰ قیامت میں دیں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت ابوبکر بڑے محبوب تھے, حضور پاک بھی ان سے بڑی محبت فرمایا کرتے تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور پھر حضرت ابوبکر, حضور کا جو احترام تھا اتنا مثالی احترام تھا, حضرت ابوبکر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نگاہ بھر کر نہیں دیکھتے تھے, حضور کے کہاں سامنے نگاہوں کو نیچی رکھتے تھے, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ادب اور احترام میں ان کو بہت زیادہ اس میں جذبہ تھا. ایک دفعہ سبحان اللہ, ایک دفعہ حضرت ابوبکر صدیق رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے ملنے کے لیے ان کے گھر آئے, تشریف لائے, تو اندر دیکھا انہوں نے, آواز آئی گھر کے قریب کہ حضرت عائشہ کی آواز کو ذرا زوردار آواز آ رہی ہے, بات کر رہی ہیں رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے. آواز اجازت مانگی, اندر آنے کی جب اجازت دی تو دیکھا حضرت عائشہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے زور زور سے بات کر رہی ہیں. اب یاد رکھیے حضرت عائشہ حضور کی زوجہ محترمہ ہے, بے شک نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی ہیں اور تمام ازواج مطہرات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا ادب کرتی ہیں, لیکن بہرحال ان کا ایک ریلیشن شپ ہے رسول پاک کے ساتھ, ایک بیوی کا ریلیشن شپ ہے اور بیوی کا حق ہے کہ وہ اپنے شوہر سے بات کرے بے تکلف ہو کر, جو اس کی خواہش ہے, جو اس کی. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ عائشہ جو حضور کی حضرت عائشہ تو حضرت ابوبکر کی بیٹی ہیں, جی بالکل, جب والد نے یہ دیکھا کہ بیٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ذرا زور سے بات کر رہی ہے تو دوڑے تیزی کے ساتھ کہ اپنی بیٹی کو ذرا ایک ڈانٹیں یا یعنی تھوڑا سا ڈانٹیں ان کو, جھڑکیں تھوڑا, جھڑکیں ان کو. بالکل. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھاگ کر حضرت عائشہ اور حضرت ابوبکر کے درمیان آ گئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ تشریف رکھیں, یہ حضرت عائشہ کو کہنے کے دیکھو آج میں نے تم کو نہ بچا لیا, تمہارے ابا سے تمہاری پٹائی ہو جاتی. یہ یعنی آپ دیکھیے رسول پاک کا ادب اور احترام کہ وہ اپنی بیٹی جو حضور کی زوجہ محترمہ بھی ہیں ان کے یہ برداشت نہیں کر سکے کہ وہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آواز کو بھی بلند کریں, کیونکہ ان کو پتا ہے قرآن میں یہ ہے کہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, نبی کی آواز سے زیادہ اپنی آواز بلند نہیں کرنی ہے. تو انہوں نے رسول پاک کے سامنے اس بات کو برداشت نہیں کیا, اور آپ اس کے تو اب آپ اندازہ لگائیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب اور احترام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل و دماغ میں کتنا ہے, کتنا زیادہ ہے کہ وہ اپنی بیٹی کی ذرا سی اونچی آواز بھی برداشت نہیں کر سکے. اب آپ دیکھیں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے جو آپ نے تقریباً جو حکومت کی ہے پونے تین سال کے قریب, ڈھائی سال پونے تین سال کے قریب, اس حکومت میں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے, آج کاش ہمارے جو حکمران ہیں وہ ان لوگوں سے سیکھیں بجائے اس کے کہ دوسرے لوگوں سے سیکھیں. حضرت ابوبکر صدیق نے خلیفہ بنتے ہی ساتھ جو خطبہ دیا ہے وہ تاریخ میں سنہری حروف سے لکھا جاتا ہے, اور کاش دنیا کے حکمران حضرت ابوبکر صدیق کا وہ خطبہ پڑھیں. اس خطبے میں
حضرت ابو بکر صدیق جیسا وہ انسان جو عشر مبشرہ میں شامل ہیں. یاد رکھیں عشر مبشرہ وہ ہیں جن کو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں بشارت دی تھی کہ یہ جنتی ہیں. اب اللہ کا رسول جن کو زندگی میں یہ کہہ گیا ہو کہ یہ جنتی ہیں, وہ بعد میں کسی صورت میں ایسا نہیں کام کر سکتے جو جنت کے مستحق نہ بن سکیں. تو لوگوں کو ذرا سوچنا چاہیے حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں, صحابہ کرام کے بارے میں زبان کھولنے سے پہلے کہ یہ رسول پاک کی توہین. جو شخص خلفائے راشدین کی صحابہ کرام کی توہین کرتا ہے اصل میں وہ قرآن کی توہین کرتا ہے, اصل میں وہ رسول پاک کی توہین کرتا ہے. ہمیں ڈرنا چاہیے جو حضور کی اہل بیت کی توہین کرتا ہے وہ اصل میں قرآن کی توہین کرتا ہے, وہ رسول پاک کی توہین, کیونکہ ان کے ادب اور احترام اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ فرماتا ہے میں ان سے راضی ہوں یہ مجھ سے راضی ہیں. اس میں کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم چونکہ خود پڑھتے نہیں ہیں اور ہم صرف سنی سنائی باتوں کے اوپر چلے جاتے ہیں؟ ندیم صاحب پرابلم یہ ہے اگر ہم پڑھتے بھی ہیں تو پڑھتے ہیں قرآن کو چھوڑ کر کچھ اور پڑھتے ہیں, جیسے وہ کتابیں جن کا آپ حوالہ دے رہے ہیں. جی بالکل, کاش ہم قرآن پڑھیں. اگر میں آپ کو بتاتا ہوں آج ہم قرآن اگر پڑھیں اور باقی چیزوں کو ہم, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ رد کر دیں, میں کہہ رہا ہوں کہ ان کا درجہ قرآن کے بعد رکھیں آپ. قرآن میں بھی کچھ چینجز ہیں جیسا کہ سنا جاتا ہے؟ نہیں بالکل نہیں, الحمدللہ قرآن کا ایک ایک لفظ, الفابیٹ, پروننسیشن, اس کے جس تجوید جو کہتے ہیں, یہ سب وحی کا حصہ ہے. اس میں ذرہ برابر کسی انسان کو ضرورت نہیں ہوئی کہ چینج کریں. یہ اکثر سوال ہوتا ہے, یہ دوسرا موضوع ہوگا انشاءاللہ کبھی اس پروگرام میں, اس موضوع پہ گفتگو کریں گے, یعنی تحفیظ قرآن کا جو سلسلہ ہے اور قرآن کی جو حفاظت جس طرح سے ہوئی ہے. لیکن بہرحال یہ کہ آپ کی بات سے جو میں نے سیکھا اور سمجھا ہے کہ سیدنا ابو بکر صدیق کے حوالے سے جو ان کا مقام ہے اور جو ان کا مرتبہ ہے, اس یہ کتنی بڑی اتھینٹسٹی ہے کہ وہ آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آرام فرما رہے ہیں. یہ کتنا بڑا اللہ تعالیٰ کا ایک مہر ثبت کر دی قدرت کی طرف سے. بالکل دیکھیں, بالکل میں یہی بات کہنے جا رہا تھا کہ اب آپ دیکھیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جو خطبہ دیا تھا اس کو میں بتاؤں, حضرت ابو بکر صدیق نے یہ اپنے پہلے خطبے میں کہا کہ اے لوگوں سنو, جب تک میں قرآن اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق تمہیں حکم دوں تو میری بات کو ماننا, اور اگر میں تمہیں قرآن اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف کوئی بھی بات کہوں میری بات کو رد کر دینا. یہ جو جسے کہتے ہیں نا فریڈم آف اسپیچ, فریڈم آف ایکسپریشن, کہ ود ان دا کانسٹیٹیوشن اگر ہم, میں قرآن اور سنت تو کانسٹیٹیوشن ہے مسلمان, تو اگر میں ود ان دا کانسٹیٹیوشن تمہیں حکم دوں تو ضرور فالو کرنا مجھے, اور اگر میں اس کو کانسٹیٹیوشن سے باہر نکل جاؤں, اس قانون سے میں باہر نکلوں تو میرا بھی لحاظ نہ کرنا اور میری بات کو بھی رد کر دینا. یہ جو اسلام کے معیار حکومت ہے یہ آج ہم مسلمانوں حکمرانوں کے اندر نہیں رہا. ہم ہر کام وہ کرتے ہیں جو قرآن و سنت کے خلاف جاتا ہے, پھر ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ لوگ اس کو مانیں. آج ہم فریڈم آف اسپیچ کی بات کرتے ہیں, بتائیے کتنے سو سال پہلے کی بات. بالکل, حضرت ابو بکر کا پہلا خطبہ یہی تھا کہ میری بات کو تم رد کر دینا, بالکل نہیں ماننا. اور یہی ہوا کہ صحابہ کرام میں جرت ہوتی تھی کہ اگر ان کو اختلاف ہوتا تھا وہ بالکل کھلے عام اس بات کا اظہار کیا کرتے تھے, اور جو جس بات سے قرآن و سنت کے مطابق تھی بے چون و چرا اس کو مانتے تھے. تو یہ چیز جو ہے آج مسلمانوں کے اگر اندر آ جائے تو ہم بہت ساری چیزوں کو اپنے اندر سے نکال سکتے ہیں. بس آخری بات یہ کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ حضور کے کمرے حجرہ پاک میں جہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور موجود ہے, یاد رکھیے اس میں ہر شخص دفن نہیں ہو سکتا, اس میں وہ شخص دفن ہو سکتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ چاہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور کے ساتھ ہی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر ہے, ان کے ساتھ ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر ہے, اور چوتھی قبر کی جگہ ابھی خالی ہے. اور بھی ہم کو یہی ہمارا ایمان ہے کہ وہ چوتھی قبر جو ہوگی وہ سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ہوگی. جب وہ آئیں گے تو وہ نارمل طریقے سے ان کا انتقال ہوگا اور ان کی نماز جنازہ ہوگی اور وہ وہیں دفن کیے جائیں گے. یہ انتخاب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتخاب ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا صحابہ کرام کے بارے میں والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ جو سبقت لے گئے, چاہے وہ مہاجرین میں سے ہوں یا انصاری میں سے ہوں, جو ایمان لے جانے میں سبقت لے گئے, اللہ فرماتا ہے کہ میں ان سے راضی ہوں وہ مجھ سے راضی ہیں. حضرت ابو بکر صدیق ایمان قبول کرنے والے مردوں میں, حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بچے ہیں, وہ بھی مرد ہیں بچے ہیں, لیکن یعنی بالغ لوگوں میں سب سے پہلے مردوں کے اندر جو اسلام قبول کیا وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا. انہوں نے اس وقت رسول پاک کا ساتھ دیا جب آپ کے ساتھ صرف حضرت خدیجۃ الکبریٰ حضور کی زوجہ محترمہ, مولا علی بچے تھے, یہ دو تھے, اور تیسرے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. انہوں نے حضور کا اس وقت ساتھ دیا ہے,
یہ بعد میں کسی صورت کے اندر بھی کسی اور رستے پہ چل نہیں سکتے تھے. ان کی تربیت حضور نے کی ہے. جو شخص صحابہ کرام میں نقص نکالتا ہے وہ حضور کی تربیت میں نقص نکالتا ہے, وہ حضور کے اندر اعوذ باللہ خامی ڈیسیجن پہ شک کرتا ہے. بالکل یہ تو یہی سوچنا چاہیے لوگوں کو کہ وہ یہ سوچیں کہ ہم اپنی جہنم اپنے ہاتھوں سے خرید رہے ہیں اگر ہم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے بارے میں اس قسم کی بات کریں. یہ حضرت عمر پہ اٹیک, حضور پہ اٹیک ہے. یہ حضرت عمر وہ ہیں جن کے لیے اللہ کے رسول نے کہا یا اللہ ان کو اسلام عطا فرما. مراد رسول ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کے اللہ سے مانگا تھا حضور نے. بے شک آپ یہ کہہ سکتے ہیں جناب, یہ بعد میں اس کے بعد بہت بڑا انقلاب آیا ان کے جوائن کرنے کے بعد. یہ حضرت عمر کا صدقہ ہے کہ آج ایران مسلمان ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. ورنہ یہ مجوسی تھے سارے, آگ پرست تھے سارے. آذربائیجان مسلمان ہے, مصر مسلمان ہے, ترکی مسلمان ہے. یہ حضرت عمر کا صدقہ ہے, ان کا احسان ہے اس امت کے اوپر کہ اسلام اس یورپ کے اندر اسلام انہی کے دور کے اندر آ گیا. انڈیا میں ہم برصغیر پاکستان ہندوستان کے اندر اسلام حضرت عمر کے دور میں آ چکا تھا. تو یہ جو احسان اس امت کے اوپر ان خلفائے راشدین کا ہے, اگر یہ امت اس کو فراموش کرے گی تو پھر اللہ کو بھی جواب دینا ہے اس امت کو. میں نے ایک دفعہ ہمارے یہاں برمپٹن میں الحمدللہ ہمارے بھائیوں کی امام بارگاہ ہے, میں نے ان میں ایک بات کہی تھی وہاں پر, اور وہاں الحمدللہ میرا ہمارے تمام اہل تشیع بھائی موجود تھے, اور اللہ کا شکر ہے ہم تو سنی شیعہ اتحاد کی بات کرتے ہیں, اور اس اتحاد کی بنیاد ہم قرآن اور رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کو بناتے ہیں. اور اس کے لیے میں نے برمپٹن میں یہی بات کہی تھی, کافی دن ہو گئے, دو تین سال ہو گئے اس بات کو, مجھے بلایا تھا میرے بھائیوں نے. میں نے ان سے یہ کہا تھا کہ دیکھو اگر آج اس دنیا کے اندر کوئی بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اٹیک کرتا ہے تو ہمیں بڑی تکلیف ہوتی ہے مسلمانوں کو. کوئی حضور کے کارٹون اعوذ باللہ بناتا ہے یا کوئی ایسی بات لکھتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کسی فرقے سے بھی, چاہے کسی فرقہ ہو یا غیر مسلم ہو, غیر مسلم اگر غیر مسلم کوئی بھی انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتا ہے, ہر مسلمان کو تکلیف ہوتی ہے. بے شک ہر مسلمان کو تکلیف ہوتی ہے, چاہے وہ کسی بھی مکتب فکر کے ہوں, کسی فرقے سے ہوں, کسی ڈینامینیشن سے ہوں, ہر مسلمان کو تکلیف ہوتی ہے. بلکہ یہاں تک آ جاتا ہے کہ آپ خدا کو کچھ کہہ دو تو لوگ جو ہیں, اللہ کو کچھ کہہ دو تو لوگ ایک لمحے کے لیے چپ ہو جاتے ہیں, لیکن رسول کے اوپر برداشت نہیں کر سکتے. تو جس طرح سے ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین کسی صورت میں برداشت نہیں کر سکتے چاہے کوئی کرے, اور اس سے ہمیں تکلیف ہوتی ہے, اٹ ہرٹس ایوری مسلم, اسی طرح سے اگر کوئی صحابہ کرام کا ازواج مطہرات کا ادب اور احترام نہیں کرتا اور ان کے اندر کوئی خامیاں تلاش کرتا ہے یا ان پہ خدا نخواستہ کوئی اٹیک کرتا ہے, اٹ ہرٹس اہل سنت والجماعت. تو اگر آپ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم متحد ہو جائیں تو یاد رکھیے اس کا طریقہ یہی ہوگا کہ ہمیں سب کا احترام کرنا پڑے گا. اختلاف ہو سکتا ہے, بالکل اسلام میں اختلاف کی گنجائش ہے. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے صحابہ کرام میں اختلاف ہوتا تھا. اختلاف تو ایک اچھی, اگر صحت مند اختلاف ہے بالکل تو اچھی چیز. بالکل اختلاف ہونا کوئی برائی نہیں ہے, اختلاف ہونا کوئی برائی نہیں, اختلاف برائے اختلاف نہ ہونا, اختلاف برائے اصلاح ہو تو اس کی بات ساری. جی بالکل بالکل. اور دوسرا ہے کہ اختلاف دیکھیں, یہ جو لوگ ہیں نا, دیکھیں صحابہ کرام ہوں یا اہل بیت عزام ہوں, یہ دیز آر دا چوزن پیپل. بالکل یہ پوری امت کا اجماع ہے کہ جس شخص نے بھی رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ایمان کی حالت میں دیکھ لیا, چاہے ایک منٹ کے لیے دیکھا ہے ایمان کے ساتھ, وہ پوری امت کے تمام اولیاء سے, قطب سے, ابدال سے, غوثوں سے, بزرگ ترین انسانوں سے بھی وہ انسان افضل ہے جس رسول پاک کو ایک منٹ کے لیے بھی ایمان کی حالت میں دیکھا ہے, وہ صحابی کہتے ہیں اس کو. تو صحابہ کا جب یہ مقام ہوتا ہے تو ہمیں بڑی احتیاط کرنی چاہیے, کیونکہ دیکھیے قیامت کے دن قبر میں جو سوال ہوگا, دیکھیے بات دوسری طرف نکل جائے گی, میں بات کو ختم کر رہا ہوں. قبر میں جو تین سوال ہوں گے, ایک سوال یہ کہ من ربوں کا, آپ کا رب کون ہے؟ اللہ ہمارا رب ہے. ما دینوں کا, آپ کا دین کیا ہے, آپ کا ریلیجن کیا ہے؟ آپ کہیں گے اسلامی الدین, اسلام میرا مذہب ہے. رسول پاک کے بارے میں سوال یہ ہوگا, ما تقول بحق حاضر رجل, رسول پاک کی شبیہ مبارک دکھائی جائے گی اور کہا جائے گا ان کے بارے میں کہتا کیا تھا, زبان تیری کیا کہتی تھی. تو اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی فرمان ہے جہنم میں جانے والے اکثر جو لوگ ہوں گے اس کی وجہ سے جائیں گے, زبان کی وجہ سے جائیں گے. اگر ہم زبان کو کنٹرول نہیں کر سکتے ہیں تو یاد رکھیے پھر ہمیں جہنم کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے. ہمیں اس زبان کو کنٹرول کرنا چاہیے. جس چیز کا ہمیں اندازہ نہیں ہے, آپ خالی کتابوں میں پڑھ کے آپ صحابہ کرام کے اوپر اٹیک کریں گے تو یہ پھر آپ قرآن کے خلاف جا رہے ہیں, رسول پاک کی انسلٹ ہے. جن کی تربیت رسول پاک نے کی ہے آپ ان کے خلاف کیسے بات کر سکتے ہیں؟
اختلاف ہے تو چپ ہی رہیں اس کے اوپر, بہتر ہے چپ رہیں یا پھر اختلاف کریں, آپ اپنا پوائنٹ آف ویو, لیکن آپ توہین نہیں کر سکتے. آپ اختلاف کریں, آپ کا اختلاف ہے کہ بھائی ان کا حق نہیں تھا ان کا حق تھا, کہہ دیجیے آپ, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن آپ یہ کہیں جناب انہوں نے تو حق مارا ہے کسی کا, تو یہ توہین ہے, حق کیسے مار لیا. سید المرسلین جنہوں نے قیامت تک کے آنے کے بارے میں ہمیں بتا دیا, قیامت کے دن کیا ہوگا وہ سارا خبریں ہمیں دے دی اللہ تعالیٰ کے حکم سے, اللہ نے ان کو بتایا, انہوں نے بتا دیا, تو ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ میرے بعد جو خلیفہ ہوگا وہ ٹھیک نہیں ہوں گے. مطلب یہ تو رسول پاک کی توہین ہے نا اصل میں, تو اس لیے ہمیں احتیاط کرنی چاہیے. تو اس ماہ کے, اس مہینے کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں, کوئی خاص چیز پڑھنے کے لیے ہونی چاہیے کیا؟ نہیں نہیں, اس میں بس یہ ہے کہ کیونکہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یوم وصال ہے 22 جمادی الثانی, تو بس یہ کہ اس موقع پر آپ اپنے بچوں کو, نوجوانوں کو, خود وی شوڈ لرن کہ حضرت ابوبکر صدیق ہیں کون, ان کا کیا کنٹریبیوشن ہے, انہوں نے کیا کیا ہے, دین کے لیے کیا خدمات ہیں, کیوں ہم ان کی عزت کرنی ہے, کیوں ہمیں ان کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کرنا ہے, واٹ از دیئر کنٹریبیوشن, ان کی کنٹریبیوشن ہے. آپ کو میں کنٹریبیوشن دیکھیں, حضرت ابوبکر صدیق خلیفہ بننے کے بعد ان کی بتاؤں, اور یہ بے شمار باتیں, پروگرام آپ کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. حضرت ابوبکر صدیق کو خلیفہ بن چکے ہیں, امیر المومنین ہیں, اور اس وقت اسلام کی جو مملکت تھی پورا سعودی عرب جسے آج کہتے ہیں, بلکہ یمن بھی اس وقت اسی اس کا حصہ تھا. حضرت صحابہ دیکھتے ہیں کہ حضرت ابوبکر جو ہے نا الگ صبح جو ہے مدینہ سے نکل کے ڈیزرٹ کی طرف چلے جاتے ہیں, معمول ہے ان کا. ایک دن حضرت عمر کیوریس ہو گیا, کہنے دیکھوں تو صحیح کہاں جا رہے ہیں, تو چپکے سے پیچھے پیچھے چل کے دیکھتے ہیں. وہ کیوریاسٹی جیلسی میں نہیں تھی, وہ یہ تھی کہ یہ امیر المومنین ہیں, یہ جا کر رہے ہیں, کیا کام کر رہے ہیں, نیک کام کر رہے ہیں, میں دیکھوں تو ہمیشہ کمپٹیشن میں رہتے تھے ان کے ساتھ, وہ سابقون سب کرنے جانا, اچھائی میں کمپٹیشن, ہاں اچھائی میں کمپٹیشن. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ دیکھے جا رہے ہیں, تو آپ نے دیکھا یہ ڈیزرٹ میں ایک چھوٹی سی ہٹ ہے, حضرت ابوبکر اس کے اندر گھس گئے. تو حضرت عمر سمجھ گئے کہ یہ جھونپڑی میں جاتے ہیں, یہاں کچھ کام کرتے ہیں. تو آپ کو ان کا معمول تو پتہ تھا کہ اتنے بجے اتنے بجے صبح جاتے ہیں. تو نیکسٹ ڈے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس ٹائم سے بہت پہلے اٹھ گئے اور جا کے اس جھونپڑی میں چلے. اب حضرت عمر جا کر اس جھونپڑی میں دیکھ رہے ہیں کہ ایک بوڑھی عورت جو لقوے کی مریض ہے, اپاہج ہے, باڈی جیسے کہتے ہیں سانس چل رہی ہے, شی کی ناٹ موو, اور بلائنڈ ہے, اور بڑی بوڑھی عورت ہے, وہ بستر پہ لیٹی ہوئی ہے. او ہو, سمجھ گئے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین, خلیفۃ المسلمین, ہیڈ آف دی اسٹیٹ آف اسلامک کنٹری, وہ آتے ہیں اس عورت کی خدمت کرنے کے لیے. اب جب حضرت عمر اندر چلے گئے تو وہاں تھوڑی سی آہٹ ہوئی, تو کھڑے ہو کے سوچ رہے ہیں کہ حضرت ابوبکر آگے کرتے کیا ہے, ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے. تو جب وہ اور کافی دیر ہو گئی تو عورت بولی کہ بیٹا آج کیا ہو گیا, سوچ کیا رہا ہے, مجھے کھانا نہیں کھلاؤ گے, مجھے بھوک لگ رہی. پریشان ہو گئے. اب جناب کمرے میں دیکھا اور دیکھا تو تھوڑا سا روٹی پڑی ہوئی تھی, تو وہ روٹی اٹھائی, اس کا تھوڑا سا ٹکڑا بنایا, اور اچھا عورت نابینا تھی, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کون ہے, تو وہی تو یہ سمجھ رہی ہے کہ جو روزانہ آ کے مجھے کھلاتا ہے وہی آدمی ہے. تو اب یہ جناب انہوں نے روٹی اس کے منہ میں ڈال دی, جیسے روٹی منہ میں ڈالی چھوٹا سا ٹکڑا, تو اس عورت کی چیخ نکل گئی, کہنے لگے بیٹا آج کیا ہو گیا تم کو, تم کو تو پتہ ہے میرے منہ میں دانت نہیں ہے. تو سمجھ گیا کہ حضرت ابوبکر پہلے اپنے منہ میں اس روٹی کو چبا کے نرم کر کے اس کے منہ میں ڈال دیا. یہ ہے مسلمان حکمرانوں کا طریقہ حکمرانی. حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس طرح سے اور بھی بہت سارے واقعات ہیں کہ آپ نے امیر المومنین بننے کے بعد یہ نہیں کہ محلات بنا لیے اور دولت جمع کر لی, آپ کا طریقہ زندگی اس سے بھی سادہ ہو گیا جو امیر المومنین بننے سے پہلے تھے. ڈرتے تھے اللہ تعالیٰ سے کہ حساب دینا ہے اللہ کو. تو یہ جو طریقہ زندگی ہے اس کی مثال آپ کو اسلامی تاریخ میں بہت کم ملے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی اور ہم کو بھی سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پہ چلنے والا بنائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان کی محبت اور ان کا احترام اور ان کی وابستگی عطا فرمائے. بہت شکریہ سروری صاحب, آپ تشریف لائے ہمارے اسٹوڈیو میں, اور ہمیں امید ہے کہ آئندہ بھی آپ اسی طرح آتے رہیں اور ہر ماہ کے حساب سے ہمیں ایجوکیٹ کرتے رہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں چاہوں گا کہ مختلف موضوعات کے اوپر جب کبھی آپ کے وقت ہو, مجھے پتہ آپ بہت مصروف ہیں, لیکن میری خواہش ہوگی کہ ہمارے ناظرین کے لیے آپ کچھ وقت نکالتے رہیں جب بھی آپ کا آنا ہو. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین آپ نے سنا, سہروردی صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, آج آپ یہاں تشریف لائے, ہم ان کے بھی مشکور ہیں, آپ کے بھی مشکور ہیں, اور مجھے یقین ہے کہ آپ نے بہت کچھ سیکھا سمجھا ہوگا.
اور میسیج یہی ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم ان تمام اپنے نبیوں کے چیزوں کو، رسولوں کی چیزوں کو، ان سے وابستہ جتنی ہستیاں ہیں ان کی چیزوں کو ہم قرآن کے حوالے سے، قرآن کی روشنی میں ان کو دیکھیں اور پڑھیں، اور بیجا اختلافات میں ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے اور ہمیں جو ہے اپنے آپ کو کھلے ذہن کے ساتھ تمام چیزوں کو سننا چاہیے، سمجھنا چاہیے، تاکہ ہم صحیح اسلام کی روح تک پہنچ سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔ Thank you.